وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی اللہ سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد معدد کل ذرت مئت الف الف مرت. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ نساء درس نمبر 408، آیت نمبر 128، حصہ اول. آج کا موضوع انسان کی کامیابی کا راز کیا ہے. اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا. وَيَسْتَفْتُونَكَ فِي النِّسَاءِ قُلِ اللَّهُ يُفْتِيكُمْ فِيهِنَّ وَمَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ فِي يَتَامَى النِّسَاءِ اللَّاتِي لَا تُؤْتُونَهُنَّ مَا كُتِبَ لَهُنَّ وَتَرْغَبُونَ أَن تَنكِحُوهُنَّ وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الْوِلْدَانِ وَأَن تَقُومُوا لِلْيَتَامَى بِالْقِسْطِ وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِهِ عَلِيمًا. اے پیغمبر، لوگ تم سے یتیم عورتوں کے بارے میں فتویٰ طلب کرتے ہیں. کہہ دو کہ خدا تم کو ان کے ساتھ نکاح کرنے کے معاملے میں اجازت دیتا ہے، اور جو حکم اس کتاب میں پہلے دیا گیا ہے وہ ان یتیم عورتوں کے بارے میں ہے جن کو تم ان کا حق تو دیتے نہیں اور خواہش رکھتے ہو کہ ان کے ساتھ نکاح کر لو، اور نیز بیچارے بے کس بچوں کے بارے میں. اور یہ بھی حکم دیتا ہے کہ یتیموں کے بارے میں انصاف پر قائم رہو، اور جو بھلائی تم کرو گے خدا اس کو جانتا ہے. سامعین کرام، سورہ نساء آیت نمبر 128. وَإِنْ اِمْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ بَعْلِهَا نُشُوزًا اَوْ اِعْرَاضًا. جب کسی عورت کو اپنے شوہر سے بد سلوکی یا بے رخی کا خطرہ ہو، فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا، تو میاں بیوی تو کوئی حرج نہیں ہے، فلا جناح علیہما، ان دونوں پر کوئی حرج نہیں ہے، ان یصلحا بینہما صلحا، کہ کچھ حقوق کی کمی بیشی پر آپس میں صلح کر لیں. والصلح خیر، اور صلح جو ہے بہرحال بہتر ہے. واحذرت الانفس الشحا، اور نفس تنگ دلی کی طرف جلدی مائل ہو جاتے ہیں. وَإِن تُحْسِنُوا وَتَتَّقُوا، اگر تم احسان سے پیش آؤ اور تقویٰ سے کام لو، فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا، تو اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال کو دیکھ رہا ہے. وَلَن تَسْتَطِيعُوا أَن تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ، اور بیویوں کے درمیان پورا پورا عدل کرنا تمہارے بس میں نہیں ہے. وَلَوْ حَرَصْتُمْ، اگر تم چاہو بھی. فلا تمیل کل المیل، لہذا یہ نہ ہو کہ تم ایک بیوی کی طرف بالکل جھک جاؤ. ف
فتذروها کالمعلقہ، جبکہ دوسری کو لٹکتا چھوڑ دو، وَإِن تُصْلِحُوا وَتَتَّقُوا، اور اگر تم صلح جوئی سے کام لو اور تقوی سے کام لو، فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورًا رَحِيمًا، بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے، وَإِن يَتَفَرَّقَا، اور اگر یہ دونوں زوجین ایک دوسرے سے الگ ہو جائیں، یغن اللہ کل من سعتہ، اللہ تعالیٰ اپنی وسیع قدرت سے ہر ایک کو دوسری کی محتاجی سے بے نیاز کر دے گا، وکان اللہ واسعا حکیما، اور اللہ تعالیٰ جو ہے وسیع حکمت والا ہے، وسعت والا ہے، کشادگی کرنے والا ہے اور دانا ہے۔ سامعین کرام، یہ اسی سوال کا جواب ہے جو کہ یستفتون فی النساء، کہ آپ سے یہ پوچھتے ہیں عورتوں کے بارے میں۔ اب عورتوں کا مسئلہ یہاں جو تذکرہ ہو رہا ہے، یعنی یہ اس کا جواب ہے، یعنی یہ سوال بھی اسی کے بارے میں تھا کہ ایک میاں بیوی جو ہے، ایک بیوی اگر اپنے خاوند سے بے رخی یا اعراض کرے، یعنی محسوس کرے شوہر سے بدسلوکی یا بے رخی کا خطرہ، تو اس کو کیا کرنا چاہیے، تو اس کا وہ جواب دیا جا رہا ہے۔ اور ان تمام یہ جو اب مضمون ہے، یہ میاں بیوی کے تعلقات کے بارے میں ہے، کہ یعنی اس کے مباحث جو ہیں، ان جو دو تین آیات ہیں اس کے میں پہلے آپ کو مباحث بتا دوں، یعنی موضوعات کیا ہیں، کیا کیا اس میں بیان ہو رہا ہے۔ اس میں ایک بیوی کی اگر یعنی ایک شوہر کی دو بیویاں ہیں، تین بیویاں ہیں، یا جو بھی ہے، لیکن شوہر کسی بھی وجہ سے بے رخی برت رہا ہے بیوی سے، اور بدسلوکی کر رہا ہے یا بے رخی برت رہا ہے، تو بیوی کیا کرے اس صورت میں، اس کا علاج بتایا جا رہا ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ یعنی جس کی ایک سے زائد بیویاں ہوں، اس کو اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے کہ دیکھو، پورا انصاف تو تم کر نہیں سکتے، لیکن جہاں تک ہو سکتا ہے تم یعنی دونوں بیویوں سے حسن سلوک رکھو، اور ایسا نہ ہو کہ ایک بیوی کو ایک یعنی ٹوٹلی آپ اپنا وزن جو ہے ایک بیوی کے پلڑے میں ڈال دو اور دوسری بیوی کو لٹکتا ہوا چھوڑ دو۔ لٹکتا ہوا چھوڑ دو مطلب اس سے نہ بیل جول رکھو، نہ اسے اور حقوق دو، تو ایسا نہ کرو۔ لیکن پھر بھی اب تیسری آیت میں جو موضوع ہے وہ یہ ہے کہ اگر دو میاں بیوی کے درمیان کوشش کے باوجود جوڑ نہیں آتا، یعنی دونوں میں اختلاف برقرار رہتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے پھر اس میں تیسری آیت میں 130 نمبر میں فرمایا ہے کہ ٹھیک ہے، تم دونوں اچھے طریقے سے الگ ہو جاؤ، تو میں تم دونوں کے لیے، اگر تمہاری نیت صاف ہو اور تم متقی ہو، تو تمہارے لیے میں اسباب اور تلاش کر دوں گا، یعنی بیوی کے لیے اور کہیں رشتہ آ جائے گا، شوہر کے لیے اور کہیں سے رشتہ اللہ تعالیٰ بندوبست کر دے گا۔ اور اللہ تعالیٰ وکان اللہ واسعا حکیما، اللہ تعالیٰ بڑی وسعت والا ہے۔ تو بہرحال یہ دو تین آیات ہیں، دو تین موضوعات ہیں، اور اس میں اور بھی باتیں آتی ہیں لیکن وہ ساتھ ساتھ کریں گے۔ اور جو پہلی آیت ہے 128 نمبر، کہ ایک عورت، وَإِنْ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ بَعْلِهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا، کوئی عورت اپنے شوہر کی طرف سے زیادتی یا بے رغبتی کا خوف رکھتی ہے، تو اس کو یعنی بجائے لڑنے کے، اللہ تعالیٰ اس کو آداب سکھا رہے ہیں، اخلاق، کہ تم اخلاق کے دائرے میں رہتے ہوئے شوہر سے بات چیت کرو۔ یعنی ایک شوہر کی دو بیویاں ہیں یا تین بیویاں ہیں، اور ایک بیوی اگر بے رغبتی محسوس کرے یا شوہر کی جانب سے زیادتی کا اسے خطرہ محسوس ہو، خافت من بعلها نشوزن او اعراضن، تو اب اللہ تعالیٰ بیوی کو کہہ رہا ہے کہ تم اپنے شوہر سے مل کے اس سے بات چیت کرو اور کسی مناسب بات پر صلح کر لو۔ مثال کے طور پہ بیوی اپنا حق، یعنی جو باری ہے،
وہ اس سے دستبردار ہو جائے. مثال کے طور پہ میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں, مضمون میں ایسا نہیں ہے. بیوی کہے کہ ٹھیک ہے میں تمہارے ساتھ رہوں گی, مجھے طلاق مت دو, ہم الگ نہیں ہوتے اور اکٹھے رہتے ہیں, صرف میں اپنی باری جو ہے تمہیں اختیار دیتی ہوں کہ تم اپنی باری جو ہے میں معاف کرتی ہوں. تو یا مہر ہے, کچھ مہر مل چکا ہے, کچھ شوہر کے ذمے ہے مثال کے طور پہ, تو وہ مہر وہ کہتی ہے کہ میں تمہیں مہر بھی چھوڑ دوں گی اور تم یعنی ہم ساتھ رہتے ہیں, صلح کرتے ہیں چند شرائط پر. یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں فلا جناح علیہما ان یصلحا بینہما صلحا, ان پر کوئی حرج نہیں ہے کہ آپس میں کسی مناسب بات پر صلح کر لیں. پھر اللہ تعالیٰ یہاں فرما رہے ہیں وَأُحْزِرَتِ الْأَنفُسُ الشُّحَا, طبیعتوں میں تھوڑا بہت بخل رکھ دیا گیا ہے. دیکھیں لالچ, انسان, آپ کو میں نے بتایا نا کہ انسان لالچی ہے, مفاد پرست ہے, لالچی ہے, اور یہ مفاد زیادہ چاہتا ہے اپنا, تو یہ بخل جو ہے, تو اب بخل مطلب انسان جو ہے وہ طبیعت میں اس کی بخل ہے. تو ایک عورت اگر اپنا مہر چھوڑ دے تو اس کی وہ راضی ہو جائے, شاید راضی ہو جائے خاوند, یا اپنی باری چھوڑ دے, ایک عورت ایک بیوی اپنی باری چھوڑ دے تو اس پہ شاید شوہر جو ہے راضی ہو جائے کہ ٹھیک ہے تم رہو اور سب کچھ ویسے ہی رہے گا. تو یہ کچھ لالچ دے کے اپنا کچھ حق چھوڑ کے, کیونکہ طبیعتوں میں بخل رکھ دیا گیا ہے. دیکھیں یہ وَأُحْزِرَتِ الْأَنفُسُ الشُّحَّ, انسان فطرتی طور پہ, یہ فطرت نہیں نفسانی طور پہ, اس کی کچھ اخلاق رذیلہ ہیں, اخلاق رذیلہ ہیں, اور وہ اس میں ایک تو لالچ ہے, بخل ہے, حرص ہے, طمع ہے, کینہ ہے, بغض ہے, شہوت ہے, غصہ ہے, غضب, کبر ہے, مختلف اس کی وہ ہوتی ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے, دیکھیں یا تو ضمنی طور پہ میں یہ مضمون بیان کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے انسان میں یہ خامیاں رکھ دی ہیں. یہاں دیکھیں نا یہ بڑے یعنی نوٹ کرنے والے الفاظ ہیں, وَأُحْزِرَتِ الْأَنفُسُ الشُّحَا, بخل طبیعتوں میں تھوڑا تھوڑا رکھ دیا گیا ہے. اور بہرحال تو انسان کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے اور اس کو بتایا ہے کہ بھئی تمہاری منزل دنیا نہیں ہے بلکہ تمہاری منزل میں ہوں, تمہیں اپنے آپ کا تزکیہ کرنا ہے, اپنے آپ کو پاک کرنا ہے. اگر تم اپنا تزکیہ کرا لو گے تو تمہاری سب سے پہلی تمہاری زندگی جو ہے وہ اچھی ہو جائے گی, زندگی میں تمہارا سکون ہوگا. دیکھیں ایک لالچ اگر انسان سے نکل جائے, لالچ, طمع, لالچ, بخل, یہ اگر انسان اپنا تزکیہ نفس کسی ماہر طبی یعنی روحانی علاج کے ماہر سے کروا لے تو پھر ایسا ہوتا ہے کہ اس کا چونکہ بخل چلا جاتا ہے, لالچی نہیں رہتا انسان, تو پھر یہ لوگوں کے ساتھ معاملات کرنے میں اس کو آسانی ہوتی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ وَيُؤْسِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ, وہ جو طبیعت نفس پاک ہو جاتا ہے نا تو پھر اس میں یہ خاصیت پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں اگر یہ خود تنگی محسوس کریں. یہ ضمنی طور پہ میں آپ کو یہ نقطہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے بیان کر رہا ہوں کہ دیکھیں اگر آپ نے جو بنیادی کام نہیں کیا ہے نا تزکیہ نفس کا, تو وہ آپ ضرور کروا لیں, اپنا تزکیہ کروا لیں, اور وہ اس وقت تک نہیں ہو سکتا, یہ بات بھی نوٹ کر لیں, جب تک اللہ آپ کی منزل نہ بن جائے, جب تک دنیا سے آپ رخ نہ پھیر کے اللہ کی طرف نہ کر لیں تو اس وقت تک آپ اس کی ضرورت بھی نہیں محسوس کریں گے تزکیہ نفس. بہت سے لوگ ہیں یعنی عام طور پہ لوگ جو ہیں تزکیہ نفس کے فعل سے غافل ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے مومنوں کی صفات میں ایک صفت یہ رکھ دی ہے سورہ مومنون میں والذین هم للزکاۃ فاعلون, یہ اپنے تزکیہ کے لیے کوشش کرتے رہتے ہیں, فعل کرتے رہتے ہیں, تزکیہ کا فعل, زکوٰۃ مطلب اپنی پاکی
کی کوشش کرتے رہتے ہیں. اور یہ ایک بہت بنیادی نقطہ ہے, یعنی عام طور پہ تو ہم لوگ تزکیہ نفس کے بارے میں تو بالکل ہی بے خبر ہیں. اس کی ہم ضرورت دیکھیں, یہ تزکیہ نفس جو ہے یہ تو انسان کی بنیادی ضرورت ہے, بنیادی ضرورت ہے, کیونکہ اس کا دل جو ہے وہ تو عرش الہی ہے, اللہ کا گھر ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے لا یسعنی فی ارضی ولا سمائی ولکن یسعنی فی قلب امرئ مومن, میں آسمانوں اور زمین میں نہیں سماتا لیکن میں مومن کے ایک دل میں سما جاتا ہوں. تو ایسا ہے کہ یہ بات جو ہے یہ انتہائی ضروری ہے, اور یہی جو بنیادی ضرورت ہے ہماری اس سے ہم غافل ہیں, اس کو ہم نے چھوڑ دیا ہے, اس کی ضرورت بھی ہم محسوس نہیں کر رہے. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں, آپ کے دو گھر ہیں, مثال کے طور پہ سمجھنے کے لیے مثال ہوتی ہے, دو گھر ہیں آپ کے, آپ باہر سے آ رہے ہیں اور پاکستان میں شفٹ ہو رہے ہیں, آپ کے دو گھر ہیں, آپ کی ملکیت میں دو گھر ہیں, اور دونوں میں جو ہے کاٹ کباڑ رکھا ہوا ہے, یعنی مدتوں ہی آپ باہر چلے گئے, 10 سال بعد آ رہے ہیں, دونوں میں سامان جو ہے بکھرا ہے, گند وغیرہ ہے. تو آپ جب آ رہے ہیں تو ظاہر ہے کہ ایک گھر میں آئیں گے, شفٹ ہوں گے, دوسرا گھر تو مطلب بیک وقت انسان ایک ہی گھر میں رہ سکتا ہے. آپ کا جس گھر میں ارادہ ہے, جو گھر آپ کو پسند ہے, اس میں آپ یہاں کسی کی ڈیوٹی لگا دیں گے کہ بھائی وہاں چابیاں رکھی ہوئی ہیں اور وہ گھر میرے لیے صاف کرا دو, ہم لوگ آ رہے ہیں, شفٹ ہو رہے ہیں, فیملی کے ساتھ آ رہے ہیں, تو اس میں بہت گند ہے, 3-4 ٹریکٹر ٹرالی کی گند, تو وہ ملبہ پڑا ہوا ہے وہاں پہ, اور پھر ادھر ادھر نہ فرنیشنگ ہے, نہ یہ ہے نہ وہ ہے. تو آپ یہاں ایک کسی کو حوالے کر دیتے ہیں, پیسے بھیج دیتے ہیں کہ بھائی یہ لوگ 5 لاکھ روپے, اس میں قالین اور جو بھی, یا چلیں 10 لاکھ کر لیں, یا چلیں 15 لاکھ کر لیں, خوب اچھے خاصے پیسے کہ بھائی یہاں فرنش کر دو, اس کو صاف کر دو, یہ گند ہٹا لو, رنگ روغن کر دو. تو آپ اس کو مطلب وہ کر لیتے ہیں صاف, بالکل صاف ستھرا. جب بالکل وہ آپ کو رپورٹ مل جاتی ہے, اب آپ انتظار میں ہیں کہ کب وہ گھر خالی ہو اور کب میں وہ صاف ہو, پاک ہو, اور ہم ٹکٹ لیں اور آ جائیں. تو بہرحال 2-3 مہینے اس میں لگ جاتے ہیں اور آپ انتظار میں رہتے ہیں. تو جب وہ گھر خوب وہ اچھی طرح پاک صاف ہو جاتا ہے, رنگ روغن اور بالکل رہنے کے قابل ہو جاتا ہے, اور بالکل دھو دھلا دیا جاتا ہے, تو آپ کو فون آتا ہے کہ بھئی آ جاؤ. آ جانے کا, یہ بلکہ آنے کا کہا بھی نہیں جاتا, آپ تو بیٹھے ہیں آنے کے لیے, لیکن جو جس کی آپ نے ڈیوٹی لگائی ہے وہ کہتا ہے بھئی گھر صاف ہو گیا, آنے کا نہیں کہتے, گھر صاف ہو گیا. اب وہ تو پہلے ہی اس نے تیار ہے, وہ ٹکٹیں کنفرم کرا کے کسی بھی وقت وہ آ جاتا ہے, پہلی فرصت میں وہ آ جاتے ہیں کیونکہ تیار بیٹھے ہیں نا. اسی طرح دیکھیں, بڑی پیاری بات ہے, اس کو ذرا سمجھنے کی کوشش کریں. ہمارے اندر جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو پیدا کیا ہے نا, تو ہمیں یعنی اپنے لیے بنایا ہے, اس ہمارے قلب کو اللہ تعالیٰ نے اپنا گھر کہا ہے, عرش الرحمن, قلب المؤمن عرش الرحمن. لیکن اس میں اللہ تعالیٰ نے کچھ گندگیاں ڈال دی ہیں, اور یہ بہت اچھی بات ہے, گندیاں یعنی کچھ آلودگیاں ہیں اس میں, کچھ خرابیاں ہیں, کچھ خامیاں ہیں, جو کچھ بھی آپ کہہ لیں. اور یہی جو آلودگیاں ڈالی ہیں, یہی آپ کی یعنی انہی آلودگیوں سے آپ اس دل کو پاک کر لیں گے نا, تو آپ کامیاب ہو جائیں گے, آپ کو فلاح مل جائے گی, آپ کو نجات مل جائے گی, آپ کامیاب ہو جائیں گے. اور بس اس دل کو پاک کرنا ہے. آلودگیاں کس لیے ڈالی ہیں؟ تاکہ آپ کچھ محنت اور جد و جہد کر کے اس یعنی کسی سے رابطہ کر کے اس دل کو صاف کروا لیں. کروا لیں پہ میں زیادہ دور دے رہا ہوں, کیونکہ آپ کو تو نظر نہیں آتی. ہر انسان دیکھیں کہتا ہے کہ میں تو پاک ہوں, بیوی کہتی ہے کہ بس میرے شوہر میں سارے نقائص ہیں, شوہر کہتا ہے کہ خامیاں ہیں تو میری بیوی میں, دونوں ایک دوسرے کے مورد الزام, باتیں سناتے رہتے ہیں نا ایک دوسرے کو, کبھی ایک بول پڑتا ہے بیوی چپ ہو جاتی ہے, شوہر بولتا ہے تو
तो बीवी बोलती है तो शोहर चुप हो जाता है, इसी तरह गाड़ी वो चलती रहती है, दोनों तो खामोश नहीं रहते, दोनों बोलते रहते हैं। और बोलना इसलिए होता है कि तू ख़राब है मैं ठीक हूँ, जो बोलता है वो उस वक्त इस बात का इजहार कर रहा होता है कि खामी तुम में है, तुम ये खामी अपने अंदर से हटा लो, देखो मैं तो बिल्कुल पाक साफ हूँ। शोहर बोले या बीवी बोले, लेकिन तो ये आलूदगियाँ होती हैं, इसमें कोई ऐसी शर्मिंदगी वाली बात नहीं है, ये तो अल्लाह ने रखी है आप में। अब आपको हकीकत का इदराक करना है और अपने दिल की पाकी का इंतज़ाम करना है। दिल की पाकी के लिए अल्लाह ताला ने रखा है, अल्लाह के रसूल बड़ी प्यारी बात करते हैं, लिकुल शैन सिकालतुम व सिकालतुल क़ल्ब ला इलाहा इल्ला, हर चीज़ की सफाई के लिए एक आला है, दिल की सफाई के लिए कलमे तैयबा है, ला इलाहा इल्ला सुभानअल्लाह। अब ला इलाहा इल्लल्लाह के तो कुछ माने हैं सरकार, ये ऐसी बात तो नहीं है, ज़बान की हवा तो नहीं है कि आपने ला इलाहा कह दिया और दिल साफ हो गया, ऐसी नहीं है। इसके फिर तकाजे हैं, पहला तकाजा ये है कि आप अपने आप को पहचानें कि आप हैं कौन, फिर आप अपने मकसद हयात को पहचानें कि आप आए क्यों हैं, फिर आप अपने रास्ते को पहचानें कि भाई कौन सा रास्ता है जिस पर मुझे चलना है, फिर आप अपने रहनुमा को पहचानें, रहनुमा रास्ता कुरान बताता है, रहनुमा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है। मुकामी तौर पे आपको आज 2020 की मैं बात कर रहा हूँ, मुकामी तौर पे एक शख्स जो सच्चा है, जो अल्लाह के रास्ते पर चल रहा है, जो रसूल के तरीक़े से वाकिफ़ है, उसको आप अपना उस्ताद बना लें कि भाई मेरी रहनुमाई करो, मैंने भी दिल को पाक करना है, मेरी रहनुमाई करो। वो शख्स से राबता जो है, इसका हुक्म अल्लाह ताला ने आपको दिया है कुरान में, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह व कूनू मअस सादिकीन, ऐ ईमान वालों अल्लाह के तकवा इख्तियार कर लो और सच्चे लोगों की मईयत इख्तियार कर लो, कूनू मअस सादिकीन। तो फिर जो है अगर आप ऐसा कर लेते हैं, यानी मुकामी तौर पर एक उस्ताद, एक रहनुमा, एक मुज़क्की, मुज़क्की आप जानते हैं ना कि जो आपका तज़किया करे अल्लाह के हुक्म और रसूल के तरबियत के मुताबिक आपका तज़किया करे, वह युज़क्की, ये शख्स जो है इसमें वही खूबियाँ होनी चाहिए जो कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी। बल्कि मैंने ये अल्फाज थोड़े से सही नहीं बोले, मैं दोबारा ये अल्फाज कह देता हूँ, यानी इसकी ड्यूटियाँ वह होनी चाहिए थी, होनी चाहिए जो कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी। रसूल की ड्यूटियाँ चार चार हैं जो कि कुरान में बयान किए, यतलू अलैहिम आयती व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुल किताब वल हिकमत व युज़क्कीहिम, किताब की तिलावत, अहकामात बताए, फिर उसकी तालीम दे, फिर तज़किया नफ्स करे और हिकमत और दानाई की बातें बताए, ये जो है रसूल की ड्यूटियाँ हैं। ऐसा शख्स आपको ढूँढना होगा कि वो सच्चा हो। आम तौर पे तो लोग दावा तो करते हैं लेकिन सच्चे नहीं होते, मन में मैल, उनके ख़ुद अपने मैल, मन जो है मैले होते हैं, इल्म जो है वो आपकी सफाई नहीं करता, किताब का इल्म आपकी सफाई के लिए काफ़ी नहीं है, बल्कि तरबियत, किसी की सोहबत, किसी की तरबियत में अगर आप आ जाएं तो वो फिर काम होता है जो कि आप चाहते हैं। तो बहरहाल मैं आपको कह रहा था कि जब आप दिल की सफाई कर लेंगे तो यहाँ पे फिर नूर इलाही आ जाएगा, ये दिल जो है ये फिर अर्श रहमान बन जाएगा, आप जो है अल्लाह के हो जाएंगे, अल्लाह वाले हो जाएंगे। अल्लाह वालों के लिए दुनिया की ज़िंदगी गुजारना जो है बहुत आसान हो जाता है, ज़ाहरी तौर पे कुछ तकलीफ़ात और ये वो थोड़ी सी वो होती हैं, लेकिन वो ऐसी बात नहीं है, वो तो मतलब ये इस रास्ते का रास्ते की सौगात है, कोई सख्तियाँ, कोई भूख, कोई प्यास, कोई तकलीफ़ें, ये तो इस रास्ते की सौगात है, ये सौगातें आपको मिलेंगी, आप उसे कबूल करते चले जाएं, लेकिन आपकी दुनिया की ज़िंदगी अच्छी हो जाएगी, यानी घरेलू ज़िंदगी, सबसे पहले आपकी घरेलू ज़िंदगी, क्योंकि इंसान जिस घर में रहता है, मियाँ बीवी के बात तो मियाँ बीवी की हो रही है ना, मियाँ बीवी की हो रही है और बीवी कह रही है कि भाई मेरा शौहर जो है ज़्यादती कर रहा है, बेरहमती कर रहा है, ये वो, तो इसमें फिर यह है कि जब मोमिना मोमिना होती है, मोमिन और मोमिना, तो अव्वल तो ऐसा यानी
ان میں ہوتا بھی نہیں ایسا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھ لیں کہ ازواج مطہرات کے ساتھ انہوں نے یکساں سلوک کیا, عدل سے کام لیا. اور لیکن یعنی ساری باریاں وغیرہ یہ سب جو ہے آپ دیکھ لیں ان کی جو, تو جو اب حضور کی زندگی ہمارے لیے نمونہ ہے, ازواج مطہرات کی تعداد بھی زیادہ ہے ان کی, اور لیکن انہوں نے بالکل برابر سے ہر ایک کو اپنا جو بھی انصاف سے کام لیا, جو بھی تھا میسر تو انصاف سے کام لیا انہوں نے, اور ان کی زندگی ہمارے لیے نمونہ ہے. بہرحال یہاں پہ دیکھیں, یہ میں آپ کو دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ تکلیف اس وقت ہوتی ہے انسان کو جب یہ اس کا نفس آلودہ ہو, نفسانی خواہشات کے تابع ہو. اگر یہ اللہ کے حکم کے تابع ہو جائے, نفس اس کا مطیع بن جائے, نفس کی یہ تزکیہ کر لے, اصلاح کر لے, تو پھر مشکلات رہتی نہیں ہیں. یہ میں آپ کو ایک قیمتی نقطہ بتا رہا ہوں, بہرحال آپ کی مرضی ہے. ویسے تو یہ نقطے کوئی قبول نہیں کرتا, کہتے ہیں ہم نے تو چھوڑ دو اس کو, ہم نے اپنی مرضی سے زندگی گزارنی ہے. بیگم صاحبہ کہتی ہیں بھائی مجھے تو تزکیے سے کوئی غرض نہیں ہے, تم جانو تمہارا کہ تم بڑے اللہ والے بنتے ہو, جاؤ اپنا بنو اللہ والے, ہم تو یہیں بس دنیا کے ہیں اور دنیا کے رہیں گے. شوہر بعض اوقات بیوی ہوتی ہے تو شوہر کہتا ہے تم بڑی اللہ والی بنتی ہو, تم جو مرضی آئے کرو, میں تو بس یہی دنیا والا بننا ہے. تو وہ تو ایک الگ بات ہے. انسان اگر اپنے آپ کو بدلنے کے لیے تیار نہ ہو تو اب بدلنے کے لیے تیار نہیں ہے تو اس کا مطلب کیا ہوگا کہ یہ اللہ کی یاد سے اعراض کر کے زندگی گزارے گا. اللہ کی یاد میں یہ زندگی اس کی نہیں گزرے گی. لیکن پھر اللہ تعالیٰ نے اس سے وعدہ کیا ہے کہ جس نے بھی میری یاد سے اعراض کیا تو اس کی زندگی میں اس پر تنگ کر دوں گا. آج دیکھ لیں ہماری جو خانگی زندگی انتشار ہے اس میں سکون نہیں ہے, اطمینان نہیں ہے, انتشار ہے. اور عام طور پہ بیگمات جو ہیں سر چڑھ جاتی ہیں اور بولتی رہتی ہیں بولتی رہتی ہیں بولتی رہتی ہیں. شوہر بھی کم نہیں ہوتے, وہ بھی ترکی بترکی جواب دیتے ہیں اور پھر وہ حالات پھر بگڑ جاتے ہیں گھر کے حالات. اور بچے دیکھتے رہتے ہیں کہ میرے امی ابو تو لڑ رہے ہیں آپس میں, اور وہ تماشا ایک لگا رہتا ہے. وہ یہ آپ کو معلوم ہے آپ کے گھر کے معاملہ ہے. لیکن بات یہ ہے کہ میں یعنی آج کا سبق تو تقریباً وہ ہے, لیکن اس میں بڑا نقاط ہیں. ایک تو یہ ہے کہ احضرت الانفس الشحا, کہ نفس کو بخل جو ہے وہ یعنی اچھا لگتا ہے, بخیل ہے, تھوڑا بہت بخل موجود ہے انسان میں. لیکن بخل کی کیفیت ہی آپ ختم کر دیں, آپ دینے والے بن جائیں, لینے والے نہ بنیں, دینے والے بن جائیں, دیا کریں اور تقسیم کریں لوگوں میں جو بھی ہے آپ کے پاس اللہ تعالیٰ نے, آپ تو وہ تقسیم کرنے والے بن جائیں تو یہ معاملے جو ہیں اکثر سلجھ جاتے ہیں, الجھنے کی طرف نہیں جاتے. لیکن اگر دونوں جو ہیں بخیل ہیں تو آپ کو معلوم ہے پھر تو بگاڑ آ جاتا ہے, یعنی زندگی میں بگاڑ آ جاتا ہے اور جو چخ چخ لگی رہتی ہے. عام طور پہ تو لوگ جو ہیں وہ یعنی دوسری شادی کرتے وقت تیسری شادی کرتے وقت بہت ڈرتے ہیں کہ بھئی ہم یہ دوسری شادی کی اور سکون ختم ہو گیا, یعنی ساتھ ہی اکثر ہی ایسا ہوتا ہے. دو جو ہیں ایک نیام میں دو تلواریں نہیں رہ سکتی, تو دو عورتیں جو ہے وہ تو بہت کم گزارا کرتی ہیں. اور یہ بہرحال مضمون جاری ہے, ابھی میں تلاوت کرتا ہوں, میرے ساتھ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِنْ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ بَعْلِهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَنْ يُصْلِحَا بَيْنَهُمَا صُلْحًا وَالصُّلْحُ خَيْرٌ وَأُحْذِرَتِ الْأَنْفُسُ الشُّحَّ وَإِن تُحْسِنُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا وَلَن تَسْتَطِيعُوا أَن تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ وَلَوْ حَرَصْتُمْ
فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا. وَإِن امْرَأَةٌ خَافَتْ مِن بَعْلِهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَن يُصْلِحَا بَيْنَهُمَا صُلْحًا وَالصُّلْحُ خَيْرٌ وَأُحْضِرَتِ الْأَنفُسُ الشُّحَّ وَإِن تُحْسِنُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا. اور اگر کسی عورت کو اپنے خاوند کی طرف سے زیادتی یا بے رغبتی کا اندیشہ ہو تو میاں بیوی پر کچھ گناہ نہیں کہ آپس میں کسی قرارداد پر صلح کر لیں، اور صلح خوب چیز ہے، اور طبیعتیں تو بخل کی طرف مائل ہوتی ہیں، اور اگر تم نیکوکاری اور پرہیزگاری کرو گے تو خدا تمہارے سب کاموں سے واقف ہے. سامعین کرام، اس کے ساتھ آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم.